सीधा अडियाला जेल से आज आ रहे हैं यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या है, लेकिन मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताता हूँ। खान साहब 4 अगस्त 2023 से जेल में हैं। पहले अटक और फिर अडियाला जेल में। एक पिटीशन फाइल की गई जिसके बेस पे खान साहब को ट्रांसफ़र करवाया गया अडियाला जेल। खान साहब के साथ वकला, पॉलिटिकल लीडर्स की मुलाकात हमेशा एक इशू रहा। खान साहब का बच्चों के साथ बात कराना हमेशा एक इशू रहा। इसके सिलसिले में हमने कई मरतबा एप्लीकेशन फ़ाइल की हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने एक से ज़्यादा मरतबा डायरेक्शन दी कि बच्चों से बात कराई जाए, टीवी और अखबार की फराहमी हो, पॉलिटिकल लीडर्स की मुलाकात हो। फिर हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर के थ्रू एक SOP वज़ा करवाया। उस SOP में ये करवाया कि हफ्ते में 2 मरतबा मुलाकातें होगी। फैमिली के ट्यूसडे और थर्सडे को मुलाकात हुआ करेगी और वकला की ट्यूसडे को मुलाकात हुआ करेगी। वकला की तादाद 6 रखी गई। जो पॉलिटिकल लीडर्स है जिनकी भी मुलाकात थर्सडे को होनी थी, उनकी भी तादाद 6 रखी गई। और सारे फैमिली मेम्बर्स, चाहे वो बुशरा बीबी के हैं, चाहे वो खान साहब के हैं, इनकी भी तादाद रखी कि सारी फैमिली इन तारीख को मिलेगी, ट्यूसडे को भी और थर्सडे को भी। आखिरकार इसमें 30 पिटीशनें हाई कोर्ट में पेंडिंग थी। मतलूब वो भी जिसमें हमने कंटेम्प्ट पिटीशनें फाइल की थी, क्योंकि ये ऑर्डर वायलेट हो रहे थे, खान साहब के साथ मुलाकातें नहीं हो पा रही थी। फाइनली इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक 3 मेंबर बेंच कंस्टिट्यूट किया और उसको बाय कंसेंट, बाहिमी रजामंदी के साथ दोनों फरीकेन के उसको डिस्पोज ऑफ किया। और इस डिस्पोजल के वक्त ये बावर करवाया कि खान साहब की जहाँ तक फैमिली का ताल्लुक़ है वो हफ्ते में 2 मरतबा हुआ करेगी, ट्यूसडे वाले दिन और थर्सडे वाले दिन। इसकी हमारी ग्रीवेंस थी। ये मुलाकात ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी है। खान साहब की फैमिली की लास्ट मुलाकात 20 मार्च को हुई थी। उसके बाद 25 मार्च को कोई मुलाकात नहीं हुई, 27 मार्च को कोई मुलाकात नहीं हुई, बच्चों की बातें नहीं करवाई गई, लेकिन और ईद पे फैमिली की मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। इसीलिए लास्ट तारीख़ पे अलीमा बाजी ने यह कहा था कि मेरी मुलाकात ज़रूरी है फैमिली की मुलाकात हर सूरत होने चाहिए। और साथ ये कहा कि जब तक मेरी मुलाकात नहीं कराते मैं वहाँ अडियाला में बैठी रहूँगी। आज तीनों बहनें और कासिम साहब वो आए थे। वो अडियाला के बाहर इंतज़ार करते रहे, उनको अंदर आने की इजाज़त नहीं दी गई, उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। 2 मुलाकातें थीं आज, वकला की अलग, जिसमें से 5 वकला की मुलाकात हुई थी। मैं, अली ज़फ़र, मुबशर अवान, ज़हीर और अली इमरान। लेकिन फैमिली की मुलाकात नहीं हुई। किसी भी सूरत इनको अंदर आने नहीं दिया, इवन अडियाला के गेट तक नहीं आने दिया गया। एवेंचुअली 6 घंटे के इंतज़ार के बाद इनको हिरासत में ले लिया गया। और इसके हिरासत में लेने के वक्त जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे, उनमें हामिद रज़ा साहब, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन को भी हिरासत में लिया गया। उसमें हमारे पार्लियामेंटेरियन मुबशर अवान साहब जो वकील भी है, उनको भी हिरासत में लिया गया। शफकत अवान साहब, उनको भी हिरासत में ले लिया गया। उसके साथ हमारे पार्लियामेंटेरियन जो दूसरे तरफ इंतज़ार कर रहे थे, उमर साहब की सरबराही में, जिसमें हमारे सारे पार्लियामेंटेरियन इस वक्त मौजूद है, ये भी वहाँ मौजूद थे। इसमें भी पत्थर को मारा गया और मियां अज़हर साहब जो 82 ईयर्स के ओल्ड है, उसको चोट लगी है और उसको हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। हम इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। हमने यहाँ तक एक्सेप्ट कर लिया था हाई कोर्ट का ऑर्डर कि हम अडियाला के बाहर बात नहीं करेंगे। यही रीज़न है कि आज मुलाकात के बाद हमने खान साहब की कोई भी इंस्ट्रक्शन, हिदायत और बात अडियाला जेल के बाहर नहीं की, और इसके लिए हमने आपको ज़हमत दी। हम इसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। हमारे साथ हमने ये चीफ जस्टिस से मुलाकात में भी ये बात करवाई थी
اور چیف جسٹس صاحب کو کہا تھا کہ فوگاٹ سے اپنے ہائی کورٹوں کے آرڈر کو امپلیمنٹ کرواؤ, ہمیں آئسولیٹ نہ کرے, ہمیں اسپیس دے دے, یہ پولیٹیکل اسپیس کوئی اور لے گا. بھائی کی بہن سے ملاقات, بہن کی بھائی سے ملاقات جیل کے رولز کے اندر ہے. یہ صرف خان صاحب کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے, جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. یہ کسی صورت نہیں ہونا چاہیے. جی سلمان صاحب. جی شکریہ. دیکھیں آج جو وکلاء کی ملاقات تھی اس کے لیے 6 نام SOPs کے مطابق میں نے دے دیے تھے. ان 6 ناموں میں ایک نام تھا ظہیر عباس صاحب کا, اس کے علاوہ 5 نام اس کے علاوہ تھے, دیگر تھے. مجھے اڈیالہ جیل سے کوئی 1.5-2 میل دور روک لیا گیا, پولیس میرے گرد کھڑی ہو گئی. میں نے پیدل چلنے کی کوشش کی, مجھے پیدل نہیں چلنے دیا گیا. بطور کوآرڈینیٹر میرا نام ظاہر ہے اس لسٹ میں تھا, خان صاحب سے ملاقات ضروری تھی. اس کے علاوہ دیگر نام تھے, 2 صدور تھے لاہور ہائی کورٹ بار اور لاہور ڈسٹرکٹ بار کے, ان کے نام موجود تھے. نیاز اللہ نیازی جو خان صاحب کے مقرر کردہ اسپوکس پرسن ہیں ان کا نام تھا. ہم سب کو نہیں ملنے دیا گیا. مجھے ایک طرح سے تحویل میں رکھا گیا. میں 1.5 گھنٹہ کھڑا رہا, میرے ارد گرد پولیس کا پیرا تھا, بندوق کے تانے پولیس والے کھڑے رہے اور اس کے بعد مجھے وہاں سے دھکیل دیا گیا. لیکن کیا یہ گیا کہ کچھ ایسے لوگوں کو جن کے نام لسٹ میں نہیں تھے ان کو بھیجا گیا. گور صاحب بطور چیئرمین چلے گئے, آج ان کا نام لسٹ میں نہیں تھا لیکن یہ اپنا استحقاق سمجھتے ہیں بطور چیئرمین, بطور کوآرڈینیٹر. لیکن اس کے علاوہ جو 4 نام دیے گئے ان کا کوئی تعلق آج کی میٹنگ سے نہیں تھا, اور میں پرزور مذمت کرتا ہوں اس بات کی. یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے کہ خان صاحب سے کس کو ملنے دینا ہے کس کو نہیں ملنے دینا, یہ ایک منصوبے کے تحت کیا جا رہا ہے. ہائی کورٹ کے احکامات کے خلاف کیا جا رہا ہے, جیل مینول کے خلاف کیا جا رہا ہے. ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو آئسولیٹ کیا جائے, انہیں ایک قسم کی تنہائی میں دھکیل دیا جائے جہاں وہ ایک ہی بیانیہ سنیں, ایک ہی بات سنیں, وہ بات نہ سنیں جو ان کو سننی چاہیے. ہم کوئی انتشار نہیں چاہتے. مجھے ٹی وی پہ پچھلے کئی دنوں سے ہاک کہا جا رہا ہے. جو منظور نظر اینکر ہے میں سن رہا ہوں, حیرانی سے سن رہا ہوں کہ ہر پروگرام میں مجھے وہ یہ کہتے ہیں کہ سلمان راجہ ملک میں مفاہمت کے خلاف ہے, سلمان راجہ ایک ہاک ہے. یہ کہاں کی دانش مندی ہے؟ میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اس ملک نے اگر آگے بڑھنا ہے تو اس ملک کی سب سے بڑی جو سیاسی طاقت ہے PTI, اس کو اور اس ملک کے جو انتظام کو سنبھالے ہوئے لوگ ہیں ان کو سوچنا ہوگا, ان کو ساتھ بیٹھنا ہوگا. ہم کوئی مفاہمت نہیں چاہتے سوائے اس کے کہ آئین اور قانون کے مطابق معاملات آگے چلیں. ہم کوئی مفاہمت نہیں چاہتے اس کے علاوہ کہ عوام کی جو آواز ہے, عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کو مانا جائے, اس کا احترام کیا جائے. ہم کوئی چور دروازہ نہیں ڈھونڈ رہے, ہمیں کسی کی خوشنودی نہیں چاہیے. اگر میرا یہ کہنا مجھے حق ثابت کرتا ہے, اگر یہ میرا کہنا مجھے ایک ناپسندیدہ شخص بناتا ہے تو 100 بار میں ناپسندیدہ بنوں گا. میں آئین اور قانون کی بات کرتا ہوں, میں عوام کے مینڈیٹ کی بات کرتا ہوں, میں شرافت کی بات کرتا ہوں. میں کہتا ہوں آپ کے ملک نہیں چلا سکتے لوگوں کو اغوا کر کے. احمد نورانی کی ماں عدالتوں میں روتی پھرے, اس طرح یہ ملک نہیں چلے گا. مجھے یہ ملک قابل قبول نہیں ہے کہ آپ کسی ایک شخص سے نالاں ہوں تو آپ اس کے پورے خاندان کو اغوا کر لیں. ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں. اگر میرا یہ کہنا ناگوار گزرتا ہے تو میں آخری دم تک یہ کہوں گا. اس کی وجہ سے اس کی پاداش میں اگر مجھے ملنے نہیں دیا جاتا تو سو بی اٹ, میں کھڑا ہوں اپنی جگہ. آپ نے جو حملہ کیا, جو لوگ بے گناہ کٹلنگ میں مارے گئے, میں نے اس کے حوالے سے بالکل بیان دیا ہے. میں نے بیرسٹر سیف کی سٹیٹمنٹ سے اپنے آپ کو دور کیا ہے, پارٹی کو دور کیا ہے. اگر یہ میرے خلاف مقدمہ ہے, یہ میرے خلاف الزام ہے تو میں اس کو قبول کرتا ہوں. میں پاکستان کے آئین کے لیے کھڑا ہوں, میں شرافت کے لیے کھڑا ہوں. میں خان صاحب کو وہ بات بتانا چاہتا ہوں جو حقیقت پر مبنی ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ قوتیں جو اپنے آپ کو مطلق العنان سمجھتی ہیں وہ ہوش کے ناخن لیں, وہ بیٹھیں ہمارے ساتھ, وہ آگے بڑھنے کی بات کریں. ملک میں انتشار نہیں ہونا چاہیے, ملک میں استحکام ہونا چاہیے, ملک کی معیشت کو ترقی کرنی ہے, ملک میں ہم نے تعلیم کا نظام بہتر کرنا ہے, ہم نے ملک میں صحت دینی ہے. اسی طرح ہر طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹس, بریکنگ نیوز کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر.